अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशिर मुगल और आज के सेशन में हम गुफ्तगू करेंगे सेल्फ कंट्रोल के ऊपर या हाउ टू कंट्रोल योर सेल्फ। अगर हम अपने आप को कंट्रोल करना चाहते हैं, ख़ुद को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमें अपने दिमाग को कंट्रोल करना होगा। अगर हमारा माइंड, हमारा दिमाग हमारे कंट्रोल में हो तो इट्स मीन कि हमारा अपनी बॉडी के ऊपर कंट्रोल है। चूँकि हमारी पूरी बॉडी को जो ऑपरेट करता है वो हमारा दिमाग या माइंड ही करता है, तो हमने सबसे पहले अपने दिमाग को कंट्रोल करना है। वो कैसे करना है वो आगे चल के बात करते हैं। सर संदीप माहेश्वरी एक चीज़ का जिक्र करते हैं और वो ये कहते हैं कि हमारा जो मन है वो 99% स्ट्रॉन्ग होता है हमारे दिमाग से, हमारी समझ से। तो अगर हमारा दिमाग जो है वो ज़्यादा ताकतवर हो जाए हमारे मन से, तो हम अपने आप को या अपने दिमाग को इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। अब मन क्या है? मन हमें आर्जी खुशी के लिए, आर्जी प्लेयर के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, इंस्पायर करता है, और वो कुछ देर के लिए होता है और कुछ देर की खातिर वो हमें बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है कि आपको ये करना है, वो करना है। और चूँकि उसके लिए जो है आर्जी खुशी बहुत अहमियत रखती है, इसलिए हम भी उस तरफ चल पड़ते हैं और वो काम इजी होता है। जिस चीज़ की भी हमें लत पड़ जाए, आदत पड़ जाए, हम वो काम इजीली करते हैं। चूँकि हमारा मन जो है वो हम पे हैवी होता है, चूँकि उसे खुशी मिलती है। वो खुशी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं होती, हम जानते होते हैं कि वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है, स्टिल हम कंट्रोल नहीं कर पाते। मसलन सिगरेट पीना, मस्टरबेशन करना, इस तरह की पता नहीं बहुत सारी ख्वाहिशात होती हैं जो हमारे दिमाग में आती हैं, फिर हम कंट्रोल नहीं कर पाते। कभी कभी गुस्सा में बहुत ज़्यादा आ जाता है, हम उसको कंट्रोल नहीं कर पाते। हम सिर्फ गुस्सा देख लें तो गुस्सा जब तक हम निकाल ना लें हमें सुकून नहीं मिलता। लेकिन अगर हम मन के साथ लड़ाई करेंगे, उसको फोर्स करेंगे कि मुझे ये नहीं करना, मुझे वो नहीं करना, तो उस चीज़ में इजाफा होगा। बेशक आप अपनी रूटीन को देख लें, कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ को रोकना चाहते हैं तो 90% ऐसा होता है कि वो चीज़ और बढ़ जाती है। हम कहते हैं हमें ये काम नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है, वो चीज़ और बढ़ती है। अब ये है क्या? हम अपने मन के अगेंस्ट जाते हैं। वो मन जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, दिमाग हमें इंस्ट्रक्शन देता है कि ये चीज़ गलत है, लेकिन हम उसको कंट्रोल नहीं कर पाते। तो सबसे जो पहली बात या सबसे इंपॉर्टेंट बात है अपने आप को कंट्रोल करने के लिए, तो वो ये है कि आपने अपने मन से लड़ाई नहीं करनी, उसके अगेंस्ट नहीं जाना, उसको छेड़ना ही नहीं है, उसको एक साइड पे रख देना है और अपनी समझ को, अपने दिमाग को आपने स्ट्रांग करना है। जब आपका दिमाग और आपकी समझ जो है वो स्ट्रांग हो जाएगी मन से, तो ऑटोमेटिकली आपका मन आपसे कंट्रोल हो जाएगा, आपका दिमाग आपसे कंट्रोल हो जाएगा। उसके लिए अब आपको क्या करना है? आपको अपने आप को डिग करना है, डिग योर सेल्फ डीपली। आपने अपने आप को जितना हो सके बारीकी से देखना है। कोई भी सिचुएशन आ जाती है, कोई भी आदत आपकी बुरी पड़ गई है या कुछ भी है, तो आपने उसको बारीकी से देखना है। किसी चीज़ को फर्ज किया आप रोकना चाहते हो, तो आपने डीपली देखना है कि मैं ये क्यों चीज़ छोड़ना चाहता हूँ, क्यों रोकना चाहता हूँ, ये चेंज मैं अपने आप में क्यों लाना चाहता हूँ। अब उसको उनका जवाब आएगा कि मुझे ये नहीं ये करना है, फिर उसके ऊपर एक सवाल लगाएं कि वो काम क्यों करना है। मसलन फ़र्ज़ किया ये कि सिगरेट पीना जो है वो बुरी आदत है और मुझे ये छोड़नी है, तो मैं खुद से कहूँगा कि क्यों छोड़नी है, तो जवाब आएगा कि चूँकि हेल्थ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिगरेट से नुकसान होते हैं। अब सवाल नेक्स्ट ये होगा कि हेल्थ क्यों इंपॉर्टेंट है। जब इसकी कोई रीज़न मिलेगी तो फिर उस पर एक सवाल उठाना है और करते करते आखिरी स्टेज तक जाना है, उस स्टेज तक जाना है जहाँ एंड हो जाए, कोई सवाल ना उठे। तो जब उस चीज़ का आपको जवाब मिल जाएगा, यानी डीपली आप समझ जाएंगे उस चीज़ को कि उसके नुकसानात क्या हैं, आपका दिमाग समझ जाएगा उसके नुकसानात क्या हैं, उसके फ़ायदे क्या हैं, मैं ये आर्जी तौर पे कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, ये वो। जब आपकी समझ गहरी होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो ऑटोमेटिकली आपका मन जो है वो नीचे चला जाएगा और आपका दिमाग जो है ऊपर आ जाएगा। जब आपका दिमाग जो है या आपका माइंड स्ट्रांग होगा तो ऑटोमेटिकली आपका अपने ऊपर कंट्रोल हो जाएगा। आपको कंट्रोल करना नहीं पड़ेगा, याद रख लें, आपको कंट्रोल करना नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिकली हो जाएगा। इसके लिए मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। बचपन में जब हमें कोई चीज़ चाहिए होती थी तो हम क्या करते थे? रोते थे, ज़मीन पे अपने पाँव रगड़ते थे, शोर करते थे, पब्लिक में भी शोर करते थे, कहीं बाजार चले जाएं कोई चीज़ पसंद आ गई, इस चीज़ की परवाह नहीं होती थी कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन हम अपने पाँव रगड़ते थे, शोर करते थे कि मुझे ये चीज़ चाहिए चाहिए चाहिए, और सम टाइम वो मिल जाती थी, सम टाइम मार भी पड़ती थी। अब अगर हम देखें तो हमें वो कितना बुरा लगा कि यार मैं कैसा होता था, लेकिन उस वक्त हमारा अपने ऊपर कंट्रोल नहीं था, हमें बस वो चीज़ चाहिए थी और हमें ज़िद करनी थी। हमें इस चीज़ का इल्म नहीं था कि मेरी इंसल्ट हो रही है या वलदैन की इंसल्ट हो रही है वगैरह वगैरह। लेकिन आज हम ऐसा क्यों नहीं करते? आज भी हमें चीज़ चाहिए होती है, आज हम छुप के क्यों रोते हैं?
آج ہم چھپ کے ہی یہ سارے کام کیوں کرتے ہیں؟ وجہ کیا ہے کہ آج ہم سمجھدار ہو گئے ہیں، آج ہمیں سمجھ آ گیا ہے کہ میں کسی کے سامنے روں گا، چیخوں گا، چلاؤں گا تو وہ میرا مذاق بنائے گا، اس وقت یہ نہیں تھا۔ تو جوں آپ سمجھدار ہوتے جاؤ گے، ڈیپلی آپ کو چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی، آٹومیٹیکلی آپ کا دماغ جو ہے اسٹرانگ ہو جائے گا۔ اور کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا جو پاسٹ ہوتا ہے اس میں ہم نے ٹرائی کی ہوتی ہے کوئی چیز کو اینڈ کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے، مثلا کوئی عادت پڑ گئی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے، اپنے غصے کو کنٹرول کرنے کے لیے، مسٹربیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے، ایسی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جس پہ یعنی کوئی بھی عادت ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی بہت کوشش کی ہوتی ہے، اور جب ہم کرتے ہیں اس پہ ہم ناکام ہوتے ہیں۔ آپ کو اپنے آپ کو معاف کرنا ہے، کوئی بات نہیں، جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، اٹس اوکے کہ آپ کی عادت بجائے کہ کم ہونے کے اور بڑھ گئی، کوئی بات نہیں، لیکن آپ نے اپنے آپ کو ڈسکریج نہیں کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو بوسٹ ہی کرنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو انکریج ہی کرنا ہے، اور اپنے آپ سے کبھی یہ نہیں کہنا ہے کہ میں یہ نہیں کر سکتا، یعنی یہ جملہ نہیں بولنا کہ آئی کانٹ ڈو دیٹ۔ آپ کر سکتے ہو، آپ نے صرف یہ کہنا ہے کہ میں نہیں کر پایا، کوئی بات نہیں، لیکن میں عنقریب اس عادت کو یا اپنے آپ کو کنٹرول کر لوں گا، یہ آپ کو خود کو بولنا ہے۔ اور یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ یاد رکھنی ہے کہ لا آف اٹریکشن بڑا کام کرتا ہے۔ آپ کو اگر شک ہے تو آپ آزما سکتے ہیں۔ جب آپ شروع میں خود کو کہتے تھے کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا اور آپ نے اور وہ کام کیا تھا، ایکچولی کیا تھا، ایک تو پہلے چل رہا تھا آپ کے دماغ میں کہ یہ کام کرنا ہے، پھر اسی چیز کو لے کے آپ نے جو ہے اور اپنے دماغ کو بوسٹ کیا، یعنی اس چیز کو بار بار یاد کیا۔ جب بار بار یاد کیا تو آپ اور زیادہ اٹریکٹ ہوئے اس کی طرف، اٹس مین کہ لا آف اٹریکشن کام کیا۔ تو اگر آپ خود کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو کبھی بھی یہ نہیں کہنا کہ آئی کانٹ کنٹرول مائی سیلف، یہ کہنا ہے کہ میں نہیں کر پایا، کوئی بات نہیں، لیکن میں کر لوں گا، یعنی ایک امید ضرور اپنے آپ کو دینی ہے۔ اور نیکسٹ جو چیز آپ نے خود کو بولنی ہے وہ یہ ہے کہ آئی ہیو کنٹرول آن مائی سیلف۔ آپ نے بار بار خود سے یہ کہنا ہے کہ میرا کنٹرول ہے میرے اوپر۔ اور یاد رکھیں جب آپ کو غصہ آ جائے، اب یہ تو لانگ ٹرم بات ہے کہ آپ سمجھدار ہو جائیں گے تو غصے کو ایزیلی کنٹرول کر پائیں گے، یعنی جس سچویشن پہ آپ کو غصہ آتا ہے اگر آپ کو وہ سمجھ آ گئی ہے، آپ کو وہ ٹریگر سمجھ آ گیا ہے، ٹریگر مین کہ جس کی وجہ سے آپ کو غصہ آتا ہے یا جس کی وجہ سے کوئی آپ کو عادت پڑی ہوئی ہے تو اس طرف آپ جاتے ہو۔ مثلا کسی دوست کو دیکھا تو سگریٹ کا یاد آ گیا، سگریٹ پینا ہے، کوئی ویڈیو دیکھی تو اس سے آپ کو یاد آیا تو آپ نے مسٹربیشن شروع کر دی۔ تو یہ جو چیزیں ساری ہیں یہ ایک آپ کا ٹریگر ہے، تو آپ کو اپنے ٹریگر سے اویئر ہونا چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا یہ ٹریگر ہے اور میں نے اس طرف نہیں جانا ہے۔ اس ٹریگر کو آپ ایزیلی ریموو کر سکتے ہیں، یا وہ ٹریگر آنے سے پہلے، وہ سچویشن آنے سے پہلے آپ وہاں سے اٹھ سکتے ہیں، وہاں اس جگہ کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کو غصے کو جب کنٹرول کرنا ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ کو ایک ڈیپ بریتھ لینا ہے، گہرا سانس لینا ہے، اور گہرا سانس لے کے یا تو اس جگہ کو چھوڑ سکتے ہیں یا آپ نے خاموش ہو جانا ہے۔ بزرگ کہتے ہیں کہ خاموشی عبادت بھی ہے، اور خاموشی کا مطلب ہے کہ آپ کا اپنے اوپر بہت کنٹرول ہے۔ اگر غصے کی حالت میں آپ خاموش بھی ہو جاتے ہو نا تو اٹس مین کہ یو ہیو اے گریٹ کنٹرول آن یور سیلف، آپ کا اپنے اوپر بہت اچھا کنٹرول ہے۔ تو کبھی کبھی آپ کو خاموش ہو جانا چاہیے، گہرا سانس لینا چاہیے، وہ جگہ چھوڑ دینی چاہیے، یا آپ کو اگر پتہ ہے کہ یہ بات وہاں پہ ہوگی تو مجھے غصہ آ جائے گا تو آپ ایسی سچویشن میں یا ایسی جگہ جائیں ہی نہ۔ یہ چیز یاد رکھیں کہ کوئی بھی چیز کو کنٹرول کرنا ہو، آپ کو ایک عادت پڑی ہوئی ہے کئی سالوں سے یا آپ کی کوئی نیچر بنی ہوئی ہے، تو اس کو کنٹرول کرنا، ایک دم اس کو چھوڑ دینا آسان نہیں ہوتا، یہ بہت ٹائم لگاتا ہے۔ اور اپنے اوپر کنٹرول کرنا یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ ٹائم لیتا ہے۔ ٹائم کیوں لیتا ہے؟ چونکہ سب سے بڑی جو چیز اب تک میں نے بات کی ہے اور سر سندیپ کا میں نے حوالہ دیا ہے کہ آپ کو اپنے آپ پر کنٹرول تب ہوگا جب آپ کی سمجھ سٹرانگ ہوگی، آپ کا دماغ، آپ کا مائنڈ زیادہ طاقتور ہوگا آپ کے من سے۔ تو آپ کو سمجھدار بننے کے لیے ڈیفینیٹلی ٹائم لگتا ہے کسی بھی چیز کو ڈیپلی دیکھنے کے لیے۔ آٹومیٹیکلی آپ کا کنٹرول اپنے اوپر ہو جائے گا، بس آپ کو اپنے آپ کو سمجھنا ہے، سچویشن کو سمجھنا ہے، اپنے ٹریگر کو سمجھنا ہے، اور اپنے دماغ کو سٹرونگ کرنا ہے، اپنے مائنڈ کو سٹرونگ کرنا ہے۔ اگر آپ کا مائنڈ، آپ کا دماغ سٹرونگ ہو گیا آپ کے من سے، تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب آپ کا من بہت کچھ کہے گا، وہ ٹریگر بھی آپ کے سامنے کئی دفعہ آ جائے گا، لیکن آپ کہو گے نہیں یار، آپ کا فوراً دماغ بیچ میں آ جائے گا، وہ کہے گا کہ نہیں یار اس میں تو نقصان ہے، یہ چیز تو اچھی نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو آٹومیٹیکلی آپ کا اپنے اوپر کنٹرول ہو جائے گا، اور یوں سیلف کنٹرول آپ حاصل کر لو گے۔ کیونکہ اگر سیلف کنٹرول نہیں ہے یا آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہے
تو آپ صرف اپنے آپ کے لیے خطرناک نہیں ہو، آپ اس دنیا کے لیے بھی خطرناک ہو. چونکہ ایک بندہ جس کا اپنے اوپر کنٹرول نہ ہو، وہ کسی لحاظ سے بھی ہو، کوئی بھی اس کو نشہ چڑھا ہوا ہو اور اس کا کنٹرول اس کے اوپر نہ ہو، تو وہ کسی کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے. تو اپنے آپ کو کنٹرول کرنا تو بہت عام ہے. یہ جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہیلپ فل ہیں تو ان کو اپنے تک نہ رکھیں، دوسروں تک بھی پہنچائیں، خود بھی سیکھیں، دوسروں تک بھی یہ باتیں پہنچائیں سو دیٹ کہ دوسرے بھی اس سے سیکھیں. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.